अस्सलामुअलैकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ कैनेडा से हाज़िर खिदमत हूँ। आज का प्रोग्राम है सैलाब की तबाहकारियाँ। मैं अपनी कौम यानी पाकिस्तानी कौम की दिमागी सलाहियत पे शक होने लगा मुझे। जहालत के इतने पर्दे हैं इनके ऊपर कि ये कभी कामयाब नहीं हो सकते जब तक ये महसूस नहीं करेंगे कि साइंस क्या है। और ये जो कहानी दिखा शो करते हैं हमारे मजहबी रहनुमा, उसमें क्या फ़र्क है, ये कभी भी आपको आगे बढ़ने नहीं देंगे। उसकी वजह मैं आपको आज बताता हूँ पूरी बात। देखिए, कुरान शरीफ लेके सबसे पहले तो समझने की कोशिश कीजिए कि सैलाब जो है ना वो कोई अजाब नहीं है, बारिशें कोई अजाब नहीं है, ये अपॉर्चुनिटी है, अल्लाह की रहमतें हैं। वो किस तरीके से? बारिश आपके इंडिविजुअल लोगों को पानी फराहम करती है, और जो वो है सैलाब है वो इज्तिमाई तौर से उसका मकसद क्या है? उसका मकसद ये है कि उस पानी को आप जमा करें थ्रू डैम, और उसको आप बिजली बनाएं, उससे उससे ज़राई ज़मीन सैराब करें। लेकिन होता क्या है हमारे पाकिस्तान के अंदर? अब जैसे लीडर्स हमारे हैं ना, ये तो आपको पता ही है कि वो जो एक मशहूर लीडर है, लीडर अब बन गया, वैसे तो गीदड़ ही था, कि वो बारिश होता है तो पानी आता है और ये आता है वो फला। उसने कहा कि कोई नहीं रोक सकता हमारे सिंध के पानी को। मैं एक बात बताऊं, आपका ये जो मुल्क है, मैं सबको कह रहा हूँ, एक को नहीं, वो तो बच्चा ही है वैसे, लेकिन क्या ये मुसलमानों का मुल्क है, ये इंसानों का मुल्क है, या पाकिस्तानियों का मुल्क है? पहले ये फैसला कर लें आप तैयार तो हो जाते हैं कि गज़ा के गरीब, अब उनको जो बेचारे मर रहे हैं उनकी हेल्प करेंगे, लेकिन अपने लोगों को हेल्प करने में कतराते हैं। ये दोहरा मियार जो है ना आपका, ये मुनाफकत में जाता है। अगर आपका दूसरा मुसलमान भाई अगर थोड़ा सा फ़ायदा ज़्यादा उठा लेता है तो इसमें हर्ज कोई नहीं होता। इसको गौर से सुने। मुझे इतना सख्त गुस्सा आ रहा पाकिस्तानियों पर कि भाई बात यह है कि इनको पहले तो आप तालीम दें, तालीम से दूर रखा हुआ है इनको। डैम सिर्फ जब बनते हैं तो एक दफ़ा पानी उसके अंदर भरता है, जब वो फुल हो जाता है ना तो उसके बाद ओवरफ्लो पानी हो जाता है, और वो आपके सिंध में भी जाएगा, आपके समंदर में भी जाएगा, सब जगह चला जाता है, वेस्टेज भी हो जाती है। तो कहने का मकसद ये है कि जब तक आप सबसे पहला काम तो ये करें कि डैम वाले सरकार को ढूंढें और उससे सारे पैसे निकलवाएं। ये को उसका कसूर है गवर्नमेंट का। ये अल्लाह को आप वो ना करें कि मैंने देखा कि नहर के किनारे आप कुरान शरीफ लेके बैठे हुए पढ़ रहे हैं। ओ भाई, अल्लाह तो आपको दे रहा है और आप उसको रोक रहे हैं, दुआ कर रहे हैं कि रुक जाए। नहीं रुकेगा, क्यों रुकेगा? वो तो आपके फायदे के लिए है, समझने की कोशिश करें। अब आप जो ये कह रहे हैं ना कि वो फलानी सोसाइटी गर्क हो गई, ये तो दुनियावी चीज़ें, आप पकड़े ना फिर गवर्नमेंट को कि भाई क्यों किया उन्होंने ऐसा। देखिए, एक बात मैं आपको बताऊं, ज़रूरी नहीं कि तलवार उठाई जाए, ज़रूरी नहीं कि बंदूक उठाई जाए, ज़ुबान से भी वही काम हो सकता है। अवाम के अंदर शऊर की कमी है। अवाम जब तक अपना हक इस्तेमाल नहीं करेगी, हक किस तरह इस्तेमाल करेगी कि वो वोट के ज़रिए। मैं मानता हूँ कि बहुत प्रॉब्लम्स हैं, वोट की अहमियत नहीं है, लेकिन यह है कि कुछ सोना सोना खोटा है, कुछ सुनार खोटा है। ये मैं आपको बता दूँ, सारा गलती इमरान खान की भी नहीं है और सारी गलतियाँ दूसरों की भी नहीं है, सबकी इज्तमाही तौर से गलती हैं। अब भाई बात यह है कि आप बोल तो सकते हैं ना, कि नहीं बोल सकते गवर्नमेंट के लिए कि भाई ये पानी जो है आप डिबेट करवाएं ना पूरे मुल्क के अंदर। पहले भी ऐसी डिबेट हुई थी। सबसे पहले तो आप डैम वाला सरकार को पकड़ यानी गिरफ्तार करें, और उससे जो है ना जितना पैसा है ना वो बरामद करें जो उसने डैमों के नाम पर खुर्द बुर्द किया। लोग यहाँ बीस बीस कहते हैं अल्लाह की अजाब है भाई। हज़रत नूह का भी अजाब आया था। मैं हज़रत नूह के अजाब की बता देता हूँ, वो देवमालाई बातें हैं, उसका कोई अजाब अजाब उसका कोई ताल्लुक नहीं, अल्लाह का भी अजाब देगा ही नहीं। ये मैं आपको बता दूँ, मैं इस पर प्रोग्राम बना रहा हूँ, आप इसमें बेफिक्र हो जाएं कि अल्लाह रहमतें बरसाता है। फ़र्क इतना सा है कि आप कलेक्ट करने वाले बने। आप तो ये तो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होती हैं जो आपको बेवकूफ़ बनाते हैं। वो किस तरह बेवकूफ़ बनाते हैं? भाई अल्लाह का अज़ाब आया, हम क्या करें, अल्लाह से दुआ मांगो। आप बैठे हैं पूरी पूरी रात पढ़ रहे हैं, मस्जिदों में खैरात चल रही है, खाने बन रहे हैं, और जनाब वाली हलवा बन रहा है, टका ज़ीरो, कुछ भी नहीं होगा इन चीज़ों से। आप उसका तरीका ये है
کہ آپ ڈیم بنائیں، بہت سارے ڈیم بنائیں، جو فیزیبلٹی رپورٹ بنتی ہے بنوائیں نا، اور اس کے اندر آپ ڈیم بنوائیں. جو پانی ضائع ہو رہا ہے نا، آپ کو تو اللہ نے اتنا دیا کہ 5 دریا آپ کی طرف سے نکلتے ہیں، آپ کو ضرورت بھی نہیں ہے. ایک دفعہ فل ہو جائے نا وہ ڈیم. میں ایک جگہ انٹرویو کے لیے گیا امریکہ میں، تو اس نے مجھے پوچھا تربیلا، تمہارا تربیلا ہے نا، بڑا زبردست ڈیم بنایا. تربیلا جو تھا کینیڈا والوں نے بنایا تھا سب سے پہلے، اس کے بعد تو کوئی توجہ نہیں دی گئی. اس کے بلبوتے پہ تو یہ بیچارے تھوڑی بہت زندگی باقی بچی ہوئی ہیں. انگریز کی آپ منت ہیں، آپ ان کا شکر ادا کریں کہ انہوں نے اتنے اچھے کام کیے. آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ صرف باتیں بنا سکتے ہیں. میں بتاؤں آپ کو، ابھی تو آپ رو رہے ہیں نا کہ بھائی یہ جو سیلاب آ گیا اور اس نے بے تحاشا. میں اس پہ نہیں کہہ رہا، میں افسوس کر رہا ہوں جن کی جانیں ضائع گئی ہیں، ان پہ افسوس کر رہا ہوں کہ بھائی ان کی بے گناہ بیچاروں کی جانیں گئی ہیں. اور دیکھیں یہ تو سوچنے والی بات ہے نا کہ اگر آپ دریا کے بیڈ میں گھر بنائیں گے تو آپ کو عقل نہیں دی اللہ نے، تو وہ تو ڈوبے گا ہی. وہ نہیں ڈوبے گا، پانی نہیں آئے گا، کبھی نہیں آئے گا، کبھی تو آئے گا نا ایک دفعہ. تو یہ تو ہوشیاری آپ کو آنی چاہیے نا کہ آپ ایسی جگہ پہ نہ لیں، ڈسپیوٹیڈ لینڈ پہ نہ لیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ تو گورنمنٹ دوسرے مرحلے پہ گورنمنٹ کا بھی قصور ہے کہ بھائی وہ این او سی ایشو نہ کرے ایسے لوگوں کو، ایسی جگہوں کا. لیکن کوئی بھی نہیں پوچھنے والا، نہ پوچھتا ہے، نہ کچھ پیسے دے کے چپ کرا دیتے ہیں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے، مجھے سب کو افسوس ہے کہ بھائی سیلاب سے بہت تباہ کاریاں ہو گئی، لیکن اس کی ذمہ دار گورنمنٹ ہے ہولی سولی. اس لیے کہ اگر عمران خان نے غلطی کی تھی تو انہوں نے کیوں نہیں صحیح کیا؟ اگر انہوں نے کوئی غلطی کی تھی تو عمران خان نے کیوں نہیں صحیح کیا؟ اگر اس کو آپ دیکھیں تو کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا کوئی بھی. آپ دیکھ لیں ایک آدمی گرفتار نہیں ہوا، نہ عمران خان کر سکے نہ دوسرے کر سکے. یہ صرف باتیں بناتے ہیں، اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. اگر سنسیئرلی کریں نا کام تو آپ کا ملک دنیا کا بہترین ملک بن جائے. آپ کے پاس پانی ہے، آپ کے پاس سورج کی روشنی ہے جس سے آپ فری بجلی پیدا کر سکتے ہیں. آپ خدا کے واسطے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. کراچی کی بجلی فری ہو سکتی ہے. سی پاور یعنی جو ونڈ پاور جو کراتی ہے نا، وہاں اتنی زبردست ہے. لگاؤ پاور ہاؤسز فری میں. مقصد یہ ہے کہ وہ لگنے نہیں دیتے، پرمیشن ہی نہیں دیں گے آپ کو. ٹرینیں آج کل اتنی تیز بنا رہے چائنا والے کہ میگنیٹک فورس کے تھرو وہ جہازوں سے بھی اچھی ہو رہی ہیں ٹرینیں. آپ کس دنیا میں ہیں؟ جب تک آپ اپنی زبان کو کھولیں گے نہیں نا، اپنا فطری جو غصہ کرتے رہیں بے شک، لیکن ڈر اور خوف نکال دیں. ڈر اور خوف جو فطری آپ کے اندر گھسا ہوا ہے نا کہ آپ محکوم قوم ہے، وہ نکال دیں. یہ آزادی اس لیے نہیں لی تھی کہ صرف آقا چینج ہو جائیں. انگریز کون سے برے تھے؟ انگریز اگر رہتے آقا تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں تھا. آپ کو کیوں دیا اقتدار؟ اسی لیے دیا کہ بس آپ عیاشی کریں اور پھر اس کے بعد بیڑا غرق کر کے چلے جائیں پاکستان سے. ہر ایک کا احتساب ہونا چاہیے، ہر ایک کا احتساب ہوگا. بھائی ڈیم بنائیں، آپ کھل کر بنائیں. اور یہ جو تقریریں ہیں نا کہ سندھ دھرتی یہ ہو جائے گی، کوئی دھرتی برتی نہیں ہوگی. آپ کا پورا ملک پاکستان ہے. سندھ خالی پاکستان نہیں ہے. میں خود سندھی ہوں، لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں دوسرے بھائیوں کو بھی دیکھنا ہے، سب کو دیکھنا ہے. لیکن اس میں نقصان کوئی نہیں ہوتا. بھائی پانی ایک دفعہ ڈیم بھر جاتا ہے تو اس کے بعد تو اوور فلو ہوتا ہے نا. وہ پانی آپ ایک اس میں برداشت کر لیں، صرف ایک میں. اس کے بعد اپنے آرام سے سارا نظام صحیح ہو جائے گا، آپ کو ضرورت بھی نہیں پڑے گی. بھائی اتنا پاور اسپیئر میں وہ پنجاب میں وہ سندھ کو دے دیا، سندھ کے پاس ہوا اس نے بلوچستان کو دے دیا، بلوچستان کے پاس ہوا اس نے کے پی کو دے دیا، کے پی کے پاس بہت پاور ہے. تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے اپنے دل کو بڑا کریں. سب سے پہلے اپنے دل کو بڑا کریں. آپ یہ فیصلہ کریں کہ آپ ہیں کون. ایکچولی آپ کی شناخت کھو چکی ہے، آپ سوچتے کیوں نہیں؟ آپ کی شناخت کھو چکی ہے. آپ ایک جانور سے بدتر ہو چکے ہیں. آپ کو نہ سمجھ ہے نہ بوجھ ہے. خدا کے واسطے اپنی آنکھیں کھولیں اور دنیا کی اچھی قوموں میں شامل ہوں. یہ نہیں کریں کہ اگر اس طرح آپ روتے رہے کہ اللہ نے ذاب کر دیا اور قرآن شریف لے کے بیٹھے رہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وہی ہے جو ایگزام کے اندر آپ کتاب رٹتے رہو، اس سے کوئی فائدہ نہیں جب تک آپ سمجھو گے نہیں. اس کی مثال بہترین یہ ہے. اللہ آپ کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچائے گا. یہ جھوٹ ہے، جھوٹ ہے، جھوٹ ہے. آپ کو ہمیشہ رحمتیں دے گا. بارش بھی رحمت ہے، سیلاب بھی رحمت ہے. سیلاب سے اتنا ریزرو بھر جاتے ہیں، وہ تو برق میں پانی دے رہا ہے، آپ اس کو انکار کر رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر پروگرام پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا. خدا حافظ.